हेलो नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आपके सामने एक और नई स्टोरी लेकर आया हूँ। ये स्टोरी पाकिस्तान की है। एक सिस्टर कहती हैं कि मेरे 3 बच्चे थे, 2 लड़के और 1 लड़की। लड़की की उम्र जो है, बेटी की उम्र तकरीबन 8-9 साल की थी। और हम बहुत ही कंजस्टेड मोहल्ले में, यानी कि पुराने शहर में रहते थे। तो जब बच्चे बड़े होने लगे तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि हमें जो है कहीं और शिफ्ट हो जाना चाहिए, किसी बड़े घर में, और जहाँ पे स्कूल वगैरह भी थोड़ा सा बेहतर हो और बच्चों को खेलने कूदने के लिए थोड़ा सा जो है मौका वगैरह मिल सके। तो उन्होंने जो है घर वगैरह देखना शुरू कर दिया। थोड़े ही दिनों के बाद उन्हें जो है बाहर एक सोसाइटी में बहुत अच्छा घर मिल गया। छोटा सा घर था लेकिन बहुत साफ़ सुथरा। सोसाइटी के बाहर इस घर की एक खसूसियत ये थी कि इस घर के सामने जो है एक छोटा सा पार्क था, जिसे हम ग्राउंड भी कहते हैं, पार्क भी कहते हैं। वहाँ पे बड़े बड़े दरख्त लगे हुए थे। इनके घर के सामने जो है एक बहुत बड़ा दरख्त था। तो ये घर देख के बहुत खुश हुए। ख़ास तौर पे इन्होंने ये घर जो है ये देख के लिया कि इसके सामने ग्राउंड है, यहाँ पे हम जो है थोड़ी सी चहलकदमी किया करेंगे, बच्चे वगैरह भी खेल लिया करेंगे। तो बहुत अच्छी सोसाइटी है। तो इन्होंने शिफ्टिंग वगैरह शुरू कर दी। अभी शिफ्टिंग के 5-6 दिन गुजरे थे। इन्होंने घर में सारी सेटिंग वगैरह कर ली तो बच्चों ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि हमें सामने ग्राउंड में जाके खेलना है। तो इन्होंने कहा ठीक है, संडे को जब छुट्टी होगी तो हम सब लोग ग्राउंड में जाके बैठेंगे, खेलेंगे, पिकनिक करेंगे। तो जब संडे आया तो ये सब बच्चों को लेके तीनों को सामने घर के पार्क में चले गए। दोनों बेटे जो हैं वो खेलने लगे, भागने लगे और कूदने लगे, जो भी वो एंजॉय करने लगे। हस्बैंड एंड वाइफ जो है वो नीचे चादर बिछा के बैठ गए और बच्चों को खेलता हुआ देखकर बहुत खुश हो रहे थे। इनकी जो बेटी हैं वो बहुत ही किताबों को पढ़ने की शौकीन थी। हर वक्त वो किताबें वगैरह पढ़ती रहती थी और उन्हें कहानियाँ पढ़ने का बहुत शौक़ था। तो इनकी बेटी ने क्या किया कि अपनी कहानी की किताब उठाई और दरख्त के साथ जो बेंच है वहाँ पे बैठ गई। थोड़ी देर के बाद बेटी ने क्या किया कि कहानी की जो किताब है उसके अंदर जो स्टोरी लिखी हुई है उसे ऊंचा ऊंचा पढ़ना शुरू कर दिया, जैसे किसी को सुना रही हो। तो उसकी जो मदर है उन्होंने देखा उनको, उन्होंने कहा कि ठीक है, बाज़-औक़ात ऐसा होता है जब शोर शराबा होता है तो इंसान थोड़ा सा ऊंचा पढ़ता है ताकि कंसंट्रेशन हो सके। तो बेटी कहानी पढ़ने लगी और इस अंदाज से पढ़ रही थी कि जैसे किसी को सुना रही हो। खैर मगरिब का वक्त हुआ तो उनकी अम्मी ने कहा कि चलो अब हम घर जाते हैं, लेट हो रहे हैं। तो दोनों बेटे तो तैयार हो गए कि चलो चलते हैं, खाना वाना खाते हैं। लेकिन बेटी ने कहा नहीं, मेरी अभी कहानी रहती है, अभी मैंने अपनी कहानी जो है अपने दोस्तों को सुनानी है। तो वालदा ने कोई ऐसा ख्याल नहीं किया, कोई ऐसी तवज्जो नहीं की। उन्होंने कहा चलो ज़बरदस्ती लेके घर के अंदर आ गई। तो जब घर के अंदर आई तो बेटी ने ज़िद करना शुरू कर दी कि अम्मी हम दोबारा कब जाएंगे सामने वाले पार्क में, वहाँ पर मेरे दोस्त हैं, वो कहानी सुनना चाहते हैं। तो वालिद साहब ने कहा कि ये बच्ची है, शायद कुछ इमेजिनरी फ्रेंड्स वगैरह बना लिए, इसलिए ये इस तरह की बातें करती है। दोनों ने कोई ऐसी तवज्जो नहीं दी। 2-3 दिन के बाद फिर बेटी ने इसरार किया कि चलें अम्मी हम पहले जाते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा खेलते हैं। उन्होंने कहा ठीक है हम चले जाते हैं वहाँ पे। फिर वही हुआ कि वो वहाँ पर गए, बेटे अपने दोनों खेलने लगे, वालिदैन जो है बैठ गए, दोनों को देखने लगे, तीनों को बच्चों को खेलते हुए। और बेटी जो है वो उसी तरह बेंच पर बैठकर कहानी सुनाने लगी। लेकिन इस बार जो वो कहानी सुना रही थी वो दरख्त को देखते हुए सुना रही थी। दरख्त के ऊपर देख रही थी और ज़ोर ज़ोर से कहानी सुना रही थी और साथ में बातें भी कर रही थी कि जैसे क्या कहा, दोबारा पढ़ूं, समझ नहीं आई, हाँ इस तरह। तो जब वालदा ने ये चीज़ देखी तो उनको बहुत हैरत हुई, उनको थोड़ा शक हुआ। उन्होंने बेटी से पूछा कि तुम ये क्या कह रही हो, क्या कर रही हो, किसको कहानी सुना रही हो। तो बेटी ने कहा कि देखिए अम्मी, वहाँ पर मेरे दोस्त बैठे हुए हैं और वो मुझसे कहानी सुनना चाह रहे हैं और वो बहुत खुश हो रहे हैं। वालिद साहब ने भी ये चीज़ नोट की। वालदा ने कहा कि नहीं चलो घर चलते हैं, ये मुझे जो चीज़ है कोई ठीक नहीं लग रही। तो वालदा ने ज़बरदस्ती सबको पकड़ा और घर के अंदर ले आए। उस दिन बेटी जो है बहुत रोई
اتنا روئی کہ اس کو بخار ہو گیا. دوسرے دن جو ہے وہ اسکول نہیں گئی, سارا دن وہ گھر پہ رہی. تو اس کے بعد جو ہے اس رات جو ہے والدہ نے کہا کہ بیٹی جو ہے میرے ساتھ ہی سوئے گی, اور دیکھتی ہوں کہ اس کا بخار اترتا ہے کہ نہیں, جیسے والدین کرتے ہیں. بیٹے جو ہے اپنے کمرے میں سوتے تھے. تو اس رات کیا ہوا, رات کو تقریباً 1 بجے والدہ کی آنکھ کھلی تو انہوں نے دیکھا کہ بیٹی جو ہے بستر پر نہیں لیٹی ہوئی ان کے ساتھ. تو والدہ نے جا کے باتھ روم میں دیکھا کہ شاید باتھ روم میں ہوگی, کچن میں دیکھا, پھر اس کے بعد جو دونوں بھائی تھے ان کے کمروں میں دیکھا کہ وہاں تو نہیں ہے, تو بیٹی تو گھر میں تھی نہیں. تو انہوں نے بہت پریشان ہو کر اپنے ہسبینڈ کو اٹھایا کہ اٹھیں, وہ گھر پہ نہیں ہے. والد صاحب بہت پریشان ہوئے. انہوں نے کہا کیا, کہاں گئی, ڈھونڈا. پھر انہوں نے سارے گھر دیکھا, پھر انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور بے ساختہ جو ہے گھر سے باہر نکل گئے. اور جیسے ہی گھر سے باہر نکلے ان کے گھر کے سامنے وہی پارک تھا, وہاں پہ ان کی نظر پڑی تو بینچ کے اوپر ان کی بیٹی جو ہے بیٹھی ہوئی ہے, اس کے ہاتھ میں کتاب ہے اور وہ زور زور سے کہانی سنا رہی ہے درخت کو دیکھتے ہوئے. ان دونوں کی بہت حالت خراب ہوئی. یہ بھاگتے ہوئے گئے, بیٹی کو اٹھا کے پکڑ کے گھر میں لے کر آئے. وہ بہت زیادہ رو رہی تھی, بہت زیادہ رو رہی تھی. تو والدہ نے کہا کہ یہ معاملہ جو ہے کچھ اور ہی ہے, یہ کوئی امیجنری فرینڈز وغیرہ نہیں ہے, یہ کوئی اور بات ہے. تو ان کے ہسبینڈ نے کہا کہ ایسا کرتا ہوں, میں صبح کام پر نہیں جاتا, میرا ایک دوست ہے, شاید وہ کسی نہ کسی کو جانتا ہو جو اس طرح کا جو ہے علاج وغیرہ کرتا ہو, اگر ہوا تو میں ان کو لے کر آؤں گا تاکہ یہ مسئلہ حل ہو سکے. تو صبح ان کے ہسبینڈ جو ہے اپنے دوست کو کال کرتے ہیں. ان کے دوست نے کہا کہ ہاں میرا ایک جاننے والے ہے, وہ اسی طرح کے کام کرتے ہیں, یعنی کہ جنات وغیرہ, جادو وغیرہ کو دور کرنا اور اس طرح کی جو مشکلات وغیرہ ہوتی ہیں وہ ان کو دور کرتے ہیں. تو انہوں نے ان کا نمبر دیا, ان کو بھی کال کر دیا کہ آپ اس ایڈریس پہ جا کے ان سے مل لیں. تو ان کے جو ہسبینڈ ہیں وہاں پہ گئے, ان صاحب سے بات کی. انہوں نے کہا کہ ہاں مجھے آپ کے فرینڈ نے کال کیا تھا, بہت اچھا ریفرنس ہے, چلے میں آپ کے ساتھ آپ کے گھر چلتا ہوں. تو ان کے ہسبینڈ جو ہے ان عالم کو یا عامل کو اپنے گھر میں لے آئے. تو وہ جب گھر میں آئے تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کی بیٹی سے بات کرنا چاہتا ہوں. بیٹی آئی, انہوں نے بیٹی کو بٹھا کر جو ہے ان کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کچھ پڑھنا شروع کیا. پڑھتے پڑھتے پھونکنا شروع کیا, کچھ پھونک ماری, کچھ پڑھا. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ ایک گلاس پانی کا لے آئے, اور پانی کے گلاس پہ انہوں نے کچھ پڑھا اور چھوٹی بچی کو کہا کہ بیٹا اس کو تم تھوڑا سا پی لو. بیٹی نے پیا اس کو, تو بیٹی کو کچھ اثر نہیں ہوا. تو وہ جو عامل صاحب تھے, جو عامل تھے, انہوں نے کہا کہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس بچی کے ساتھ کوئی اٹیچ نہیں ہے, یعنی کہ اس کے اوپر کوئی جنات وغیرہ کا سایہ نہیں ہے, نہیں اگر ہوتا تو وہ ابھی تک ظاہر ہو چکا ہوتا. تو اب ایسے کرتے ہیں کہ مجھے آپ اس درخت کے پاس لے کے جائیں جہاں پہ یہ ایسی حرکتیں کرتی ہے, جہاں پہ یہ چیزیں دیکھتی ہے. تو والد صاحب ان کو سامنے والی گراؤنڈ میں, سامنے والا جو پارک ہے وہاں پہ لے گئے, اور وہاں پہ جا کے ان کو کہا کہ جی یہاں پہ یہ بیٹھتی ہے اور یہ درخت ہے, اس کے سامنے کھڑے ہو کے بیٹھ کے اس کو دیکھتے ہوئے یہ کہانی سناتی ہے. تو وہ عامل صاحب جو تھے وہ درخت کے سامنے کھڑے ہوئے, انہوں نے آنکھیں بند کی اور دل ہی دل میں کچھ پڑھا. اوپر دیکھا تو ایسے لگ رہا تھا ان کو سب کچھ نظر آ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے دیکھتے ساتھ ہی درخت کے اوپر کہا کہ تم یہاں پہ کیا کر رہے ہو, کیوں بیٹھے ہو یہاں پہ, کیوں اس بچی کو تنگ کرتے ہو, جیسے وہاں پہ درخت کے اوپر وہ کسی کو دیکھ رہے ہوں. تو انہوں نے ان کو کہا کہ آئندہ اس بچی کو بالکل تنگ نہیں کرنا اور اس کے اوپر حاوی نہیں ہونا, اس کا پیچھا نہیں کرنا وغیرہ وغیرہ, جو ان کے جو معاہدے وغیرہ ہوتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے, اب یہ معاملہ یہ ختم کرتے ہیں. انہوں نے ان کو صاحب کو, یعنی کہ ان کے ہسبینڈ کو کہا کہ آپ ایسے کریں کہ کبھی بھی اپنی بچی کو جو ہے یہاں پہ نہ لے کر آئیں اس درخت کے نیچے, اگر ہو سکے مشکل ہے, لیکن یہ گھر جو ہے آپ تبدیل کر دیں. تو جب انہوں نے اپنی وائف کو یہ ساری باتیں بتائیں تو انہوں دونوں نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ ہم ایسے کرتے ہیں 1-2 مہینے کے بعد اس گھر کو تبدیل کر کے کہیں اور چلے جاتے ہیں. تو ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں, ایسے کام ہو جاتے ہیں, لیکن اگر ایسی چیزوں کا پتہ شروع میں ہی پتہ چل جائے اور شروع میں ہی ایسی چیزوں کا علاج کر دیا جائے تو بچاؤ ہو سکتا ہے. اگر اس کو اگنور کیا جائے اور بچوں کا صرف ایک تصور سمجھ کے ان کو جو ہے مذاق میں
ڈال دیا جائے تو یہ چیزیں بہت زیادہ پکی ہو جاتی ہیں. تو یہ ایک کہانی تھی، میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. ہوپفلی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کے پاس بھی کچھ ہے تو مجھے سینڈ کیجیے گا. آپ اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.